आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुसलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। जनूबी अफ्रीका में कोविड की इंतहाई मुतअद्दी शक्ल, यूरोपीय ममालिक ने सफ़र पर लगा दी पाबंदी, WHO का हंगामी इजलास। किसान एहतजाज का 1 साल, दिल्ली की सरहदों और दीगर मकामात पर मुजाहरे। कवानीन से दस्तबरदारी काफ़ी नहीं, MSP की ज़मानत देने का मुतालबा। तेलंगाना काउंसिल के लिए TRS के 6 उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब, आदिलाबाद में ड्रामाई मनाजिर। गवर्नर तेलंगाना ने कहा, मुस्तहकम, महफूज, खुशहाल और खुद मुक्तफी हिंदुस्तान के लिए जदोजहद की जाए। और पहले क्रिकेट टेस्ट में टीम इंडिया 345 रन पर आउट, न्यूजीलैंड की ठोस शुरुआत। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करदा हैं ओएसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। यूरोपीय ममालिक ने सफ़र पर पाबंदियाँ लगा दी हैं। जनूबी अफ्रीका में कोविड की एक इंतहाई मुतअद्दिद शक्ल दरियाफ्त होने के बाद कई ममालिक ने इस मुल्क के साथ फ़ज़ाई सफ़र रोक दिया है और एशिया और यूरोप के शेयर बाज़ारों में गिरावट आई है, जबकि आलमी इदारे सेहत का एक हंगामी इजलास भी मुनाकिद हुआ जिसमें सूरत हाल पर गौर किया गया। इजलास में कहा गया कि वबा की नई शक्ल को समझने में कई हफ्ते दरकार होंगे। जर्मनी के वज़ीर सेहत ने 27 रुकनी यूरोपीय यूनियन के इलाकों में केसों में इजाफे के दरमियान कहा कि इस नई शक्ल से मज़ीद मसाइल पैदा हो सकते हैं। यूरोपीय यूनियन के कई ममालिक ने जुमा को जनूबी अफ्रीका से फ़ज़ाई परवाज़ें रोक दी हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नेफ्ताली बेनेट ने कहा कि मुल्क में मलावी से वापस आने वाले एक शख्स में नई शक्ल का पहला मामला पाए जाने के बाद इसराइल हंगामी हालात की दहलीज पर है। सिंगापुर ने जनूबी अफ्रीका समेत 7 अफ्रीकी ममालिक के लिए सफरी पाबंदियों का ऐलान कर दिया है। इसी दौरान माहिरीन ने बताया कि जनूबी अफ्रीका में वायरस की इस नई शक्ल से ऐसा खतरा पैदा हो गया है कि ये पूरी दुनिया में फैल सकता है और पूरी दुनिया में शट डाउन हो सकता है। इस दौरान एम्स के एक डॉक्टर ने कहा कि कोरोना वायरस की नई शक्ल से वो लोग भी मुतासिर हो सकते हैं जिन्होंने वैक्सीन के ज़रिए इम्यूनिटी हासिल की है। हिंदुस्तान में ताहम अब तक इस नई शक्ल का कोई केस नहीं पाया गया है। ज़रूरी क़वानीन के ख़िलाफ़ एहतजाज के 1 साल की तकमील पर किसान तंजीम ने कहा है कि दस्तबरदारी काफ़ी नहीं बल्कि उन्हें अक़ल तरीन इमदादी कीमत की कानूनी ज़मानत दी जानी चाहिए। दिल्ली की सरहदों के बशमूल कई मकामात पर किसान एहतजाज के 1 साल की तकमील पर मुजाहरों का एहतमाम किया गया। संघू सरहद पर सैकड़ों ट्रैक्टर्स देखे गए। एहतजाजी पंजाबी और हरियाणवी गीत गा रहे थे और एक जश्न का माहौल था। किसानों ने कहा कि फार्म लॉज से दस्तबरदारी काफ़ी नहीं है, MSP पर कानून ज़रूरी है। तहरीक के दौरान शहीद होने वाले किसानों के लिए मुआवजे का मुतालबा भी शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 26/11 सानहे के 13 साल की तकमील पर कहा है कि हिंदुस्तान मुंबई दहशतगर्द हमलों के ज़ख्मों को कभी फरामोश नहीं कर सकता। इस मौके पर पाकिस्तानी हाई कमीशन के एक सीनियर सिफारतकार को तलब किया गया और बताया गया कि इस्लामाबाद को इस केस का मुकदमा तेज़ करना चाहिए। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से 26/11 हमलों के बारे में जारी एक मुख्तसर वीडियो में मोदी ने यह भी कहा कि आज का हिंदुस्तान एक नई पॉलिसी और नई राहों के ज़रिए दहशत गर्दी से निमट रहा है। उन्होंने हमलेवारों के हलाक और अफराद को खान खराज पेश किया। वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तानी सिफारतकार को ज़ुबानी नोट हवाले किया गया जिसमें नई दिल्ली के उस मुतालबे को दोहराया गया कि पाकिस्तान मुंबई दहशतगर्द हमलों के केस का मुकदमा तेज़ करे। जनूबी हिंद की रियासत तमिलनाडु में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान बारिश के सबब पेश आने वाले वाक़यात में 5 अफराद हलाक हो गए, जबकि जनूबी अजला समेत रियासत के कई इलाकों में आम जिंदगी मुतासिर हुई है। रियासत के कॉमर्स और डिज़ास्टर मैनेजमेंट के वज़ीर आर रामचंद्रन ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों में बारिश की वजह से 5 हलाकतें हुई हैं। रियासत के 9,000 अफराद को 109 रिलीफ कैंपों में रखा गया है। उन्होंने कहा कि रियासत के 37 अजला में शदीद बारिश हुई है।
تلنگانہ قانون ساز کونسل کی 12 مخلوعہ نشستوں پر ہونے والے انتخابات کے لیے جمعہ کو سپہر 3 بجے پرچے نامزدگیوں سے درجبرداری کے بعد حکمراں جماعت TRS کے 6 امیدوار بلا مقابلہ منتخب قرار دیے گئے، جن میں نظام آباد سے کویتا، ضلع رنگا ریڈی سے مہندر ریڈی اور ایس راجو، ورنگل سے سرینواس ریڈی، محبوب نگر سے نارائن ریڈی اور کے دامودر ریڈی شامل ہیں۔ پرچے نامزدگیوں سے درجبرداری کے موقع پر عادل آباد میں ڈرامائی مناظر دیکھے گئے، جہاں ایک TRS کے ZPTC راجیشور ریڈی نے آزاد امیدوار کی حیثیت سے اپنا پرچہ داخل کیا تھا۔ اس نے الزام لگایا کہ اس کی طرف سے بعض نامعلوم افراد نے پرچے نامزدگی سے دستبرداری کا مکتوب ریٹرننگ آفیسر کو پیش کیا، جبکہ اس نے اس طرح کا کوئی مکتوب کسی کو نہیں دیا تھا۔ اسی طرح ایک اور خاتون امیدوار پشپا رانی نے بھی شکایت کی کہ ان کی طرف سے بھی نامعلوم افراد نے دستبرداری کا مکتوب ریٹرننگ آفیسر کے حوالے کر دیا، تاہم ریٹرننگ آفیسر نے اس مکتوب کو بھی مسترد کر دیا۔ اس موقع پر BJP کے کئی کارکن ضلع کلکٹریٹ میں جمع ہو گئے، جس پر کچھ دیر کے لیے کشیدگی پھیل گئی۔ کویتا نے متحدہ ضلع نظام آباد مجالس مقامی MLC کے بلا مقابل انتخاب پر جمعہ کو ضلع ریٹرننگ عہدیدار و ضلع کلکٹر نظام آباد نارائن ریڈی سے کامیابی کا سرٹیفکیٹ حاصل کر لیا۔ اس موقع پر کویتا نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے نظام آباد کاماریڈی ضلع ادارہ جاتی مقامی MLC کے دوبارہ منتخب ہونے پر تمام معاونین، عوامی شعبہ نمائندوں سے اظہار تشکر کیا اور کہا کہ تمام جماعتوں کے ادارہ جات مقامی منتخبہ نمائندوں نے چیف منسٹر KCR کی جانب سے فلاحی اسکیمہ ترقیاتوں پر مطمئن ہو کر بلا مقابلہ TRS امیدوار کے طور پر انہیں منتخب کیا ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے ساؤتھ سینٹرل ریلوے اور تلنگانہ حکومت کو نوٹس جاری کی ہے۔ یہ نوٹس حیدرآباد میں دوسرے مرحلے کے پروجیکٹ کے سیکشنز کے تحت تقریباً 62 کلومیٹر پر ملٹی ماڈل ٹرانسپورٹ سسٹم MMTS چلانے کی خواہش کرتے ہوئے داخل کردہ مفاد عامہ کی درخواست پر جاری کی گئی۔ چیف جسٹس ستیش شرما اور جسٹس لکشمن نے CPIM حیدرآباد سیکریٹری سرینواس ریڈی کی جانب سے داخل کردہ اس مفاد عامہ کی درخواست کی سماعت کے بعد جمعہ کو یہ نوٹس جاری کی ہے۔ گورنر تلنگانہ ڈاکٹر تمیلی سائی سوندرا راجن نے ہندوستانی دستور میں شامل نظریات، حقوق اور اقدار کی برقراری کے لیے خود کو دوبارہ وقف کرنے پر عوام پر زور دیتے ہوئے مستحکم، محفوظ، خوشحال اور خود مکتفی ہندوستان بنانے کے لیے جدوجہد پر زور دیا ہے۔ راج بھون میں یوم دستور پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے گورنر نے شہریوں کو یوم دستور کی مبارکباد پیش کی اور دستور ہند کے معمار ڈاکٹر امبیڈکر کو خراج پیش کیا۔ اس موقع پر گورنر نے کہا کہ دستور کو حقیقت بنانے پر میں دستور ہند کے معمار ڈاکٹر امبیڈکر کی تعظیم کرتی ہوں۔ یوم دستور مناتے ہوئے ہم دستور ساز اسمبلی کے ارکان کی یاد اور ان کے رول کو بھی خراج ادا کرتے ہیں۔ آندھرا پردیش کی حکمراں جماعت YSR کانگریس پارٹی کے رکن قانون ساز کونسل ذکیہ خانم کو آندھرا پردیش قانون ساز کونسل کی نائب صدر نشین باتفاق آرا منتخب کیا گیا ہے۔ انہوں نے جمعہ کو اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ چیف منسٹر YS جگن موہن ریڈی نے خود ان کو کرسی صدارت تک پہنچایا۔ اس موقع پر ذکیہ خانم نے چیف منسٹر سے اظہار تشکر کیا اور کہا کہ ایک عام گھریلو خاتون کو یہ اہم عہدہ دیا گیا ہے۔ انہوں نے تیقن دیا کہ اس کے ذریعے وہ اقلیتوں کو سماجی، معاشی اور سیاسی طور پر اونچا اٹھانے کے لیے کام کریں گی۔ نیوزی لینڈ نے کانپور ٹیسٹ کے دوسرے دن کھیل ختم ہونے تک بنا کسی نقصان کے 129 رن بناتے ہوئے ٹھوس شروعات کی ہے، جبکہ ہندوستانی ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 345 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ دورہ کنندہ ٹیم کے دونوں اوپنرز ٹام لاتھم 50 اور ویل ینگ 75 رن بنا کر کریز پر موجود ہیں۔ ٹیم انڈیا کے بالرز نے 57 اوورز پھینکے، تاہم نیوزی لینڈ کی اوپننگ جوڑی کو آؤٹ کرنے میں ناکام رہے۔ ہندوستان کے لیے آج کی خاص بات شرییس ایئر کی سنچری رہی۔ کل 75 پر ناٹ آؤٹ رہے ایئر نے عمدہ بیٹنگ کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے آج اپنے کیریئر کی پہلی ٹیسٹ سنچری بنائی اور ریکارڈ بک میں اپنا نام درج کرا لیا۔ شرییس ایئر اپنے کیریئر کے پہلے ہی ٹیسٹ میں سنچری بنانے والے ہندوستان کے 16ویں کھلاڑی بن گئے ہیں۔ اور آخر میں سرخیوں پر دوبارہ ایک نظر۔ جنوبی افریقہ میں کووڈ کی انتہائی متعدی شکل، یورپی ممالک نے سفر پر لگا دی پابندی، WHO کا ہنگامی اجلاس،
کسان احتجاج کا 1 سال، دلی کی سرحدوں اور دیگر مقامات پر مظاہرے، قوانین سے دستبرداری کافی نہیں، ایم ایس پی کی ضمانت دینے کا مطالبہ۔ تلنگانہ قانون ساز کونسل کے لیے ٹی آر ایس کے 6 امیدوار بلا مقابلہ منتخب، عادل آباد میں ڈرامائی مناظر۔ گورنر تلنگانہ نے کہا مستحکم، محفوظ، خوشحال اور خود مکتفی ہندوستان کے لیے جدوجہد کی جائے۔ اور پہلے کرکٹ ٹیسٹ میں ٹیم انڈیا 345 رن بنا کر آؤٹ، نیوزی لینڈ کی ٹھوس شروعات۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔